بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویدر لورز۔ آج شام رات اور منگل 5 اکتوبر کے موسم کے حوالے سے بڑی اپڈیٹ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ بدلتے موسموں اور بارش کی تازہ ترین صورتحال سے باخبر رہنے کے لیے براہ مہربانی ویدر لورز چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، بہت شکریہ۔ ناظرین، تازہ ترین موسمی صورتحال کے مطابق مغربی ہواؤں کے باعث پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران بھی ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں کشمیر، گلگت بلتستان، پنجاب اور خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہوئی۔ سب سے زیادہ بارش خیبر پختونخوا کے علاقے تخت بائی میں 33 ملی میٹر جبکہ گجرانوالہ میں 26 ملی میٹر بارش ریکارڈ ہوئی۔ اس وقت بھی پنجاب کے وسطی اور مغربی علاقوں ڈی جی خان ڈویژنز، جامپور، ساہیوال، اوکاڑا، فیصل آباد، چنیا، دیپال پور، حویلی لکھا، فیصل آباد، شورکوٹ، لیا اور سرگودا ڈویژنز کے مختلف علاقوں میں مطلع ابر آلود ہونے کے ساتھ ساتھ مختلف مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ ناظرین، اگر اس وقت آپ کے پاس بھی گرج چمک کے ساتھ بارش ہو رہی ہے تو برائے مہربانی ویڈیو کے نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنے علاقے کا نام ضرور لکھ دیں، بہت شکریہ۔ تازہ ترین موسمی صورتحال کے مطابق ویدر لورز آنے والے چند گھنٹوں کے دوران آج شام رات اور کل تک ڈی جی خان ڈویژنز، ملتان، مظفر گڑھ، لیا، ساہیوال، اوکاڑا، فیصل آباد، رینالہ خورد، چونیا، دیپال پور سمیت پنجاب کے مختلف مغربی، وسطی اور بعض بالائی علاقوں، گجرانوالہ گجرات، لاہور، منڈی بہاؤدین، سیالکوٹ، ناروال اور ملحقہ علاقوں میں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ مزید بارش ہو سکتی ہے۔ اس دوران کشمیر، گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا کے علاقوں، ایبٹ آباد، مانسہرہ، مالاکنڈ، دیر، سوات، مردان، نوشہرہ، کوہاٹ اور کرم کے علاقوں اور مری، راولپنڈی، اسلام آباد میں بھی چند ایک مقامات پر گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کے امکانات بن سکتے ہیں۔ جنوبی پنجاب، کراچی سمیت سندھ اور بلوچستان کے دیگر زیادہ تر علاقوں میں اس دوران مطلع صاف اور موسم خشک رہے گا، بارش کا کوئی امکان نہیں۔ ناظرین، مغربی ہواؤں کا موجودہ سلسلہ مزید آنے والے 12 سے 24 گھنٹے یعنی آج رات اور کل تک پاکستان کے بالائی اور وسطی علاقوں میں بارش کا سبب بنتا رہے گا۔ 12 سے 24 گھنٹوں کے بعد بارشوں کا یہ سلسلہ بھی ختم ہو جائے گا۔ اس کے بعد ملک کے صرف شمالی پہاڑی مقامات پر بارش کے امکانات موجود رہیں گے، جبکہ ملک کے دیگر تمام زیادہ تر علاقوں، پنجاب، سندھ، بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں آنے والے چند دن تک موسم خشک رہے گا اور بارش کے خاطر خواہ امکانات بھی نہیں ہوں گے۔